إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون کچھ چیزیں اور معاملات ایسے ہیں جن کا تعلق شریعت سے پہلے انسان کی فطرت اور عادت سے ہوتا ہے. قرآن مجید کی چند آیات میں اللہ تعالیٰ نے کچھ امور کو ذکر کیا ہے جن میں خاص طور پر سورہ اعراف کی آیت قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا على اللہ ما لا تعلمون. اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی فحاشی کو حرام قرار دیا ہے, وہ چاہے ظاہری ہو چاہے چھپی ہوئی ہو. ہر قسم کے گناہ کو حرام قرار دیا ہے, ہر قسم کی زیادتی اور ظلم کو حرام قرار دیا ہے, شرک کو حرام قرار دیا ہے, اور تم اللہ کی طرف کوئی بھی ایسی بات کی نسبت کرو جو اللہ تعالیٰ نے نہیں کہی یا اللہ تعالیٰ نے حرام کیا ہے. بعض اہل علم اور تفسیر کا کہنا ہے کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جو ہر ملت و شریعت میں حرام رہی ہیں. نماز ہمارے ہاں پانچ ہے, ہماری شریعت میں پانچ نمازیں اللہ نے فرض کی. بنی اسرائیل کے لیے دو نمازیں تھیں. زکوٰۃ ہمارے ہاں الگ طریقے سے ہے, ان کے ہاں اور طریقہ تھا. روزہ ہر ملت میں رہا, طریقہ کار اور تھا. لیکن یہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جو ہر ملت و شریعت میں اسی طریقے سے حرام رہی ہیں, کبھی بھی ان کے کرنے کی اجازت نہیں تھی. اور فحاشی, اس کا معنی اور مفہوم میں ذکر کرتا ہوں. اس کو اللہ تعالیٰ نے فطرت میں انسان کی رکھا ہے کہ یہ حرام ہے, اسے قبول نہیں کرنا. اور اس کے فطرت ہونے کی دلیل بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کی, یا بنی آدم لا یفتننکم الشیطان کما اخرج ابویکم من الجنۃ ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما. اے بنی آدم, اے آدم کی اولاد, شیطان تمہیں کسی طرح گمراہ نہ کر دے, شیطان تمہیں کسی طرح فتنوں میں مبتلا نہ کر دے. جس طریقے سے اس نے تمہارے ماں باپ کو,
یہ اسلوب قرآنی ہے، الفاظ ہے اللہ کے، کما اخرجا ابویکم، تمہارے ماں باپ کو اس نے نکلوایا تھا جنت سے، اور کس طرح نکلوایا تھا، ینزع عنہما لباسہما، اس نے ان دونوں کو بے لباس کیا تھا تاکہ وہ دونوں ایک دوسرے کو برہنہ دیکھ لیں، میاں بیوی ہیں، تمہارے ماں باپ ہیں، شیطان نے ان کے ساتھ یہ سلوک، سورہ آراف میں ہی اللہ نے ذکر کیا، اور اس سے پہلے ذکر کیا کہ جب اس نے فدلہما بغرور، ان دونوں کو آدم اور ان کی بیوی کو علیہ السلام اس نے دھوکے سے بہلایا، دھوکے سے پھسلایا، اور اس بات پر لے آیا کہ یہ درخت جو اللہ نے تمہیں کھانے سے منع کیا ہے یہ اس لیے ہے تاکہ تم ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں نہ رہ جاؤ، یہ اس لیے ہے تاکہ تم فرشتے نہ بن جاؤ، اور میں وقاصاہما انی لکما لمن الناصحین، ان دونوں کو قسمیں اٹھا کر کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں، میں تو تمہاری بھلائی کی بات کر رہا ہوں، میں ہی تو تمہیں کامیابی کا راستہ دکھا رہا ہوں، دکھایا اس نے راستہ کامیابی کا. فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما، جیسے ہی ان دونوں نے، تمہارے ماں باپ نے اس درخت کو چکھا، چکھتے کے ساتھ ہی ان دونوں کی شرمگاہیں، لباس غائب ہو گیا اور جسم برہنہ ایک دوسرے کے سامنے تھا، ہیں میاں بیوی. اب ان دونوں میاں بیوی نے کیا کیا، وطفقا یخصفان علیہما من ورق الجنہ، ایک دوسرے کے سامنے اس طریقے سے نظر آ جانا ایک دوسرے کو، حالانکہ ایک دوسرے کے سامنے ہماری شریعت میں حرام نہیں کیا اللہ نے اس معاملے کو میاں بیوی کے لیے، لیکن ان دونوں نے جنت کے پتوں کو اٹھا کر اپنے جسم کے ان حصوں پر رکھنا شروع کیا جو چھپے ہوئے ہونے چاہیے ایک دوسرے سے. یہ فطرت ہے ہماری، یہ ہماری اصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں غیرت مند پیدا کیا، ہمیں برہنہ، ہمیں آزادی کے نام پر بے لباسی، عریانی اور فحاشی کے انداز میں رہنے کو شریعت نے دنیا میں نہیں بھیجا، یہ بات ہماری فطرت میں. فحاشی کیا ہے؟ فحاشی کے مفہوم علیحدہ علیحدہ، اگر دنیا میں آپ نے کبھی بھی کوئی ایسا کام کرنا ہے جو آپ کا مقصود ہے، آپ نے کوئی لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے، لوگوں کو دھوکہ دینا ہے، تو اس کا آسان سا حل یہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں، کچھ الفاظ پہلے سے دنیا کے اندر موجود ہیں، ان الفاظ کو اپنے مقصد اور اپنے معنی اور مفہوم کا جامع پہنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرو، واضح نہ کرو کہ اس سے کیا مراد ہے. دہشت گردی کوئی تعریف نہیں ہے اس کی، آج جس کو چاہو آپ دہشت گرد کہہ دو اور جس کو چاہو امن پسند کہہ دو. فحاشی کوئی تعریف نہیں ہے، جسے دل چاہے آپ فحاشی کہہ دو اور جسے دل چاہے آپ غیرت مندی کہہ دو. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو مبہم رکھ کر، غیر واضح کر کے انسانوں میں سے وہ انسان جو بھیڑیے ہیں، جو انسانیت کے وجود کو، ان کی اصل کو برباد کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہونے کے لیے ان الفاظ کو استعمال کرتے ہیں. فحاشی کا معیار میری دل سے، میری سوچ سے اور میرے اعتبار سے نہیں، کہ میرا معاشرہ جس چیز کو برا سمجھتا ہے میں اسے فحاشی قرار دوں. میرے معاشرے میں ایک چیز فحاشی نہیں سمجھی جاتی لہذا میں اسے برا نہ سمجھوں، یہ معیار نہیں. معیار ہے شریعت کا. شریعت کا معیار کیا ہے فحاشی کے حوالے سے؟ شریعت کا معیار کیا ہے؟ ہم انسان ہیں، باقی اس دنیا میں بسنے والی اور مخلوق بھی ہیں، حیوان ہیں جو ہمیں نظر آتے ہیں. ان حیوانوں کے حوالے سے شریعت نے ہمیں یہ بتایا کہ تم ان سے مختلف ہو، وہ بے لباس ہوتے ہیں، ان کے جو جسم کے حصے ہیں وہ بعض دفعہ نمایاں ہوتے ہیں، ان کے لیے وہ شریعت نہیں ہے، تم ان کی طرح نہیں ہو. تمہارا وجود محفوظ ہونا چاہیے، تمہارا وجود، تمہارا جسم، جسم کے اعضاء نمایاں نہ ہو، اس ایک مقصد کے لیے کہ فحاشی نہ پھیلے شریعت نے
एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, बीस नहीं, सैकड़ों अहकामात सिर्फ एक मकसद को पूरा करने के लिए, ताकि इंसान अपनी असल की हिफाजत करे और अपनी इज्जत की हिफाजत करे। एक मर्द है, एक औरत है। मर्द के लिए शरीयत का हुक्म यह है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाते, सही बुखारी में और दीगर कई कुतुब अहादीस में यह वाकया मुख्तलिफ अल्फाज के साथ आया है। आप बैठे हुए थे, आपको मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में ईजार पहनी जाती थी, धोती को कहते हैं, तहबंद, शलवार की तरह नहीं होती। आप बैठे हुए थे, उसका कुछ कपड़ा ऊपर की तरफ उठा हुआ था, हत्ता कि आपका घुटना जाहिर हो रहा था। आपके सामने अबू बकर और उमर बैठे हुए थे रजी अल्लाह अन्हु। उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतालिक आपको इत्तला दी गई, वो आना चाह रहे हैं, आपने अपने घुटने को भी ढक दिया। जरा ख्याल से और एहतराम के साथ आप बैठे, और इसके बाद आपने जुमला भी इरशाद फरमाया, अला अस्तहयी मिन रजुलिन यस्तहयी मिनुल मलाइका, मैं ऐसे आदमी से हया और शर्म के साथ पेश ना हूं जिस आदमी से शर्म के मारे फरिश्ते पेश आते हैं। शर्म और हया के साथ फरिश्ते इस आदमी का ख्याल करते हैं, क्योंकि कुछ लोग थे जिनके बारे में कुरान मजीद ने जिक्र किया, 11वें सिपारे की आखिरी आयत है, सूरह हूद की 4थी या 5वीं आयत है, अला इन्नहुम يثنون صدورهم ليستخفوا من على حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون انه عليم بذات الصدور। कुछ लोग ऐसे हैं, यथनून सुदूरहुम, अपने सीने को झुका लेते हैं, दोहरा डबल कर लेते हैं, जब कपड़े तब्दील करते हैं तो हया के मारे के, अल्लाह हमें देख ना ले इस बेलिबासी में, तो लिबास तब्दील करते हुए अपने आप को ऊपर की जानिब से नीचे की तरफ झुका लेते हैं हया के मारे। अला हीन यस्तग़शून थियाबहुम, अल्लाह फरमाते हैं खबरदार, जिस वक्त ये अपने आप को कपड़ों में ढांप लेते हैं, कपड़े पहन लिए और बेलिबास हो गए, तो यालमु मा युसिरून व मा युअलिनून, अल्लाह तो जानता है जो कुछ ये छुपाते हैं, जो कुछ जाहिर करते हैं। अल्लाह के सामने हम बेलिबास बालिबास बराबर हैं। मकसद अल्लाह का नहीं है, मफहूम हमारा है, हम किस अंदाज में अल्लाह से पेश आ रहे हैं। हया का तकाजा क्या? एक शख्स ने पूछा, अल्लाह के नबी ये लिबास हम पहनते हैं, कब बेलिबास हो सकते हैं, कहां पर अपने सतर को खोल सकते हैं? आपने फरमाया कि इस सतर को ढांप कर रखो, इल्ला मिन गायतिन औ बौलिन, इंसान जब कज़ाए हाजत के लिए जाता है तो ला महाला उसको अपने आप को बढ़ाना करना पड़ता है, लेकिन वो भी पर्दे में रहते हैं। मुशरिकीन ने ये तो मजाक उड़ाया था ना कि ये मुसलमान वो हैं, इनके मर्द भी वो हैं जो कज़ाए हाजत के लिए भी जाते हैं तो इस अंदाज में बैठते हैं जिस अंदाज में औरतें बैठती हैं अपने आप को छुपाकर। हां, आपका सतर खुलेगा, लेकिन आप किसी को नजर नहीं आने चाहिए। एक मौका। दूसरा मौका, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बीवी या लौंडी, वहां पर भी इंसान इस अंदाज में कहीं ना कहीं अपने सतर को खोल ही देता है। उस शख्स ने एक सवाल किया, अल्लाह के नबी क्या जब मैं अकेला हूं, तन्हा हूं, तो उस तन्हाई के आलम में तो बेलिबास हो सकता हूं ना, घर में अकेला हूं, कमरे में अकेला हूं, दरवाजा बंद है, कुंडी लगी हुई है, कोई भी नहीं है, बेलिबास होके बरहना होके सो जाऊं, बरहना होके बैठा रहूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फल्लाहु अहक्कु अयुस्तहया मिनहु, सुन्न अबी दाऊद की हदीस है, अल्लाह इस बात का ज्यादा हकदार है कि उससे शर्म की जाए। तुम्हें कोई नहीं देख रहा, अल्लाह देख रहा है, इस वक्त तुम अल्लाह के सामने हो, तन्हाई में भी बेलिबास होने की तुम्हें इजाजत नहीं है। हां, जहां जरूरत हो वहां अपना सतर खोल सकते हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घुटने को ढांप दिया और यह इरशाद फरमाया कि ऐसे आदमी से हम हया ना करें जिससे फरिश्ते भी हया करते हैं। इसका माना नहीं है कि अबू बकर और उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हया नहीं की, बल्कि उनसे कराबत का, जैसे बाज़ दफ़ा इंसान कोई करीबी रिश्तेदार होता है, भाई होता है, वालिद होते हैं, बच्चे होते हैं, तो उनके सामने घर में बनियान में कमीज उतार के बैठ जाता है, और बाज़ दफ़ा कोई मेहमान बाहर से आता है या आप घर से बाहर जा रहे हैं तो आप पूरी कमीज पहन के बाहर जाते हैं। अब ये कंधे सतर नहीं है, लेकिन ये
حیا کے کچھ معاملات ہیں, اسی نوعیت کا معاملہ تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی نے فرمایا الفخذ عورہ, یہ جو انسان کے جسم میں مرد کی خاص طور پر ران کا حصہ جو ہے یہ اس کی شرمگاہ ہے. ایک تو ہے جس کو عورہ مغلظہ کہتے ہیں, مرد کی ابھی بات ہو رہی ہے, عورہ مغلظہ انسان کے جسم کے وہ حصے جن کو خاص طور پر شرمگاہ کہا جاتا ہے, وہ تو ظاہر ہونے ہی نہیں چاہیے. اور پھر ناف سے لے کر گھٹنے تک, گھٹنے سے ناف تک کا حصہ مرد کا ستر ہے, یہ اس کا چھپا ہوا ہونا چاہیے. چھپنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے اوپر کپڑا رکھ دے, چھپنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے یہ حصہ جسم کا نمایاں نہیں ہونا چاہیے. باریک لباس نہ ہو, تنگ نہ ہو, چست نہ ہو, کھلا لباس ہو جو انسان کے ستر کو ڈھانپ دے, ڈھک دے, نمایاں نہ کرے, ظاہر نہ کرے, یہ اصل ہے, یہ اصل ہے. اس کے بعد نماز میں کندھے ڈھکنے کی بھی تعلیم ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قمیض بھی پہنا کرتے تھے. لیکن یہ وہ صورت ہے جو اس دور کے اندر پیش کی گئی کہ جس دور میں لوگوں کے پاس پہننے کو ایک آدھ کپڑا میسر ہوتا تھا, عام طور پر غربت تھی. تو فرمایا کہ کچھ بھی ہو یہ حصہ ڈھکا ہوا ہونا چاہیے, یہ حصہ ڈھانپ کے رہنا چاہیے. بعض دفعہ ہمارے یہاں تو ماحول نہیں ہے, دیہات وغیرہ میں لوگ کھیتوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو گرمی کی وجہ سے وہ اوپر سے قمیض اتار دیتے ہیں, تو اجازت موجود ہے لیکن اس حصے کو ڈھانپ کر اچھی طریقے سے رکھنا ہے, یہ مرد ہے. عورت, عورت کے بارے میں تو واضح فرمان ہے المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشیطان. اب یہ کچھ فطرت کی بھی باتیں ہو رہی ہیں, کچھ شریعت کی بھی ہو رہی ہیں, باقی جو ہمارے معاشرے کی بات ہے وہ بھی آئی. عورت پوری کی پوری عورہ ہے, پوری کی پوری ستر ہے, عورت نے پورا کا پورا چھپ کر رہنا ہے. اور جب عورت اپنے اس عورہ سے نکلتی ہے, اپنے آپ کو کہیں سے بھی نمایاں کرتی ہے, کہیں سے بھی اپنے آپ کو ظاہر کرتی ہے, تو استشرفہ الشیطان, شیطان اس کو اس انداز میں پھر پیش کرتا ہے کہ لوگ اسے دیکھیں, اس کی طرف مائل ہوں, اس کی طرف توجہ کریں. صرف یہی نہیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان المرأة تقبل فی صورت شیطان وتقبل فی صورت شیطان. عورت جب نکلتی ہے, عورت جب پلٹتی ہے, جاتی ہے, آتی ہے, انسان کے مرد کے دماغ میں جو شیطان بسا ہے وہ اس کو اس کی طرف لے کر جاتا ہے اور ایسا نمایاں اور خوبصورت بنا کر پیش کرتا ہے. پھر گویا کہ وہ عورت عورت نہیں رہتی, وہ عورت شیطان کی شکل میں آ رہی ہے اور شیطان کی شکل میں جا رہی ہے. اس لیے عورت پوری کی پوری پردہ ہے, یہ ہے حیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الا ان لکل دین خلقا وان خلق الاسلام الحیا. ہر دین کے لیے کوئی نہ کوئی اخلاقی معاملات نمایاں ہیں, ہم سے پہلے جو شریعتیں آئی ہیں ان میں کوئی نہ کوئی اخلاقی ایسے معاملات تھے جن میں وہ نمایاں تھے. اور ہمارے دین کی جو اخلاقیات میں نمائندگی جس چیز کو حاصل ہے, جس میں ہم نمایاں ہیں, جس میں ہم ظاہر ہیں, جس میں ہم بالکل سب سے اوپر ہیں, وہ ہے حیا. اور حیا یہ ہے انسان اپنے آپ کو پہلے محفوظ کرے, اس کے بعد اپنی نگاہوں کو, قرآن مجید کی بہت آیات ہیں, احادیث بھری ہوئی ہیں. یہ موضوع بڑا تفصیلی ہے کہ حیا کیا ہے, فحاشی کیا ہے, اس کو سمجھانے میں اس صرف اس چیز کی تعریف کرنے میں وقت درکار ہے. لیکن اس میں نے وقت اسی لیے لیا کیونکہ ان الفاظوں کے ذریعے سے لوگ کھیلتے ہیں, لوگ ہمیں یہ الفاظ بتا کر بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں. نگاہوں کا پردہ ہے, مرد کا بھی عورت کا بھی. کسی کے گھر جاؤ لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على اهلها, بغیر اجازت کے کسی کے گھر میں نہیں جا سکتے. ثلاث عورات لكم, تین وقت ایسے ہیں جو تمہاری تنہائی کے اوقات ہیں, ان میں کوئی کسی کے پاس نہ جائے. من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء, جس میں مرد اور عورت میاں بیوی کے تنہائی کے اوقات ہوں ان کو جا کر کوئی تنگ نہ کرے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن, مومن بھی اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھیں, خواتین بھی اپنی نگاہوں کو جھکا کر رکھیں. پردے کا حکم اللہ نے عورت کو دیا, مرد کو بھی کہا کہ
तुम्हें अपना चेहरा ढांपना नहीं है लेकिन अपनी निगाहों को फिर भी झुका कर रखना है। कभी कहीं किसी औरत पर नजर पड़ जाए, वो बापर्दा होकर क्यों ना जा रही हो, अचानक नजर पड़ गई, या अली ला तुतबिउन नज़रतन नज़रतन फइन्न लकल औला वलैसत लकस सानिया, एक नजर पड़ गई तो एक पड़ गई, उसके बाद हटा लो, ये अचानक है, उसके बाद वो निगाह उसके ऊपर लगी ना रहे, दोबारा उसे ना देखो, उस देखने में दवाम ना हो, क्यों ना हो, ये किस लिए है? ताकि इंसान की गैरत अपनी जगह पर कायम रहे, वो अपने आप को बाहया बना कर रखे, अपने आप को शर्म के साथ रखे, क्योंकि ये हया इंसान को आखिरत में कामयाब करती है, ये हया इंसान के ईमान का हिस्सा है। ये है फहाशी। जो इंसान इस हया से बाहर निकलेगा किसी भी जाब्ते में, किसी भी अंदाज में, किसी भी जरिए में, वो फहाशी में जाएगा। अब मेरा माशरा क्या कहता है, हमारा रिवाज क्या कहता है, फला मुल्क में क्या होता है, फलानी तहजीब में क्या होता है, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं है, मैंने मरने के बाद उठकर अल्लाह को जवाब देना है। यहां जो रिश्ते चलते हैं ना, मर्द और औरत के मिलाप से चलते हैं, मिलने से चलते हैं। मर्द जो है वो अपनी फितरत में, फितरत का लफ्ज मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं कि आम तौर पर यही चीज मर्दों में गालिब है, वरना जरूरी नहीं कि हर मर्द इस तरह का हो। मर्द अपने अंदाज में, अपनी तबीयत और मिजाज में रंग रलिया मनाने वाला है, महसूस न कीजिएगा इस लफ्ज़ को, वो जिम्मेदारी उठाना नहीं चाहता, वो अपने सर पे कोई बोझ लादना नहीं चाहता, वो चाहता है एक नहीं, दो नहीं, दस बीस औरतों से मेरे मामलात और ताल्लुकात हों, कोई भी मेरे सर पर सवार ना हो, मिजाज में आमतौर पर वो यूं रखता है। जाहिलियत में भी ऐसा ही था, एक शादी, दो शादियां, तीन, दस लौंडियां, कभी इधर मुंह मार रहा है, कभी उधर मुंह मार रहा है, बदकारी अलग है। शरीयत ने आगे तहदीद की, शादी करनी है करो, एक, दो, तीन, चार, चार से ज्यादा नहीं। हम तो समझते हैं ना, हमारे यहां तो आज एक से ज्यादा शादी, हिंदुआना रस्म व रिवाज, वो अमरीकी और यूरोपी तहजीब ने हमें इस कदर हमारी सोच को मगलूब कर दिया है कि हमें तो ये ऐब लगता है। उस दौर में ऐब ये था कि शरीयत ने शादियों में मर्द को पाबंद किया है, आजाद होना चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए शादियां, हम पाबंद नहीं है। ये मर्द की आदत है, वो जिम्मेदारियों से भागता है, वो चाहता है उसे एक नहीं है। कई आपके शहर में इलाके हैं, मैं बातें कोई सुनी सुनाई नहीं, उन लोगों की बातें जिन्होंने ये मामला देखे हैं, जिनके साथ होते हैं, उनकी बातें बता। एक से ज्यादा शादी तो हमारे यहां हराम है, करने नहीं देते। माशरे में हमें शादी कर लो, कोई कर ले तो उसे गुनाहगार भी तसव्वुर किया जाता है, उसे ऐसी ऐसी नजरों से, जिन्होंने शादी की उनके अपने अल्फाज हैं कि लोग, हमारे अपने घर वाले हमें ऐसी नजरों से देखते हैं जैसे कोई बहुत ही बड़ा कोई जुर्म कर दिया। लेकिन यही लोग अगर कहीं कोई शादी के बाद भी गलती कर लें, ये मर्द कहीं और जाता है, घर वालों को पता चल जाए तो उसकी गलती पर पर्दा डालते हैं, बच्चा है, गलती हो जाती है। कई ऐसी औरतें हैं जिनको पता है कि उनके शौहरों ने अलग से अलग जगहों पर घर लिया हुआ है, वहां पर औरत रखी हुई है जिसके साथ इसके ताल्लुकात हैं, पता है सारी बातें, लेकिन बोलती नहीं है, कहती कुछ नहीं है कि बस शादी ना करे, बस बाकी चाहे जैसी जिंदगी गुजारे। अब हया के पैमाने क्या है, फहाशी क्या है, ये आपके शहर की बात कर रहा हूं, कोई अमेरिका यूरोप की बात नहीं कर रहा। वजह क्या है, वजह है कि जो शरई जाब्ते थे हया के, हमने वो खत्म कर दिए, हमने अपनी तरफ से जाब्ते बना लिए। हमारे यहां जाब्तों में अब एक नया जाब्ता आजकल आपको सुनने को मिल रहा है, कमबख्तों ने पहले मार्च के अंदर ये मुजाहरे किए आजादी के, और हम किसी के पाबंद नहीं रहना चाहते, और खूब एक शोर शराबा और एक लोगों को अजीब अंदाज में अल्लाह से जंग, छह सात महीने सबके सब बंद होकर बैठ गए, उनकी औरतों की आजादी क्या, मर्दों की आजादी भी चली गई। वो औरत जो किसी किस्म की पाबंदी को बर्दाश्त नहीं करती थी, उसी जगह पर बैनर लेकर खड़ी हुई है, वो फहाशी वाले नारों के साथ अपनी आजादी के नारे कि मैं किसी के खादमा नहीं हूं, मैं किसी की नौकर नहीं हूं, मैं किसी की गुलाम नहीं हूं, मैं आजाद हूं, और आज मुंह ढांप के खड़ी हुई है, अपना चेहरा छुपाया हुआ है। वो चेहरा अल्लाह के डर से, हया की खातिर नहीं छुपाया हुआ, वो इसलिए छुपाया हुआ है कि अपने आप को बीमारियों से महफूज रख सके।
اللہ اپنی بات منوانا جانتا ہے، اللہ اپنے احکامات کی حکمت اور فائدے جو اس نے رکھے ہیں شرعی حکم کے اندر وہ نمایاں کرتا ہے، لیکن عقل مندوں کے لیے اس میں نصیحت ہوتی ہے۔ تو یہ نعرے لگے، ہمیں آہستہ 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 ایسی چیز کی طرف لے جایا جا رہا ہے کہ جس سے ہمارے دل سے آہستہ آہستہ حیا کو ختم کر دیا جائے۔ حیا کے کیا تقاضے، میں کئی جگہوں پر یہ بات عرض کرتا ہوں، آپ آج سے 25 سال 20 سال پہلے کے دور میں چلے جائیں، جب نہ موبائل تھا نہ انٹرنیٹ تھا نہ یہ کیبل تھے نہ کوئی ڈرامے تھے نہ کوئی فلمیں تھیں نہ رواج تھا، اس موقع پر کہیں کوئی گانے کی آواز کسی گھر سے آ جائے تو بڑا مایوس سمجھا جاتا تھا۔ وہ مناظر جو آج بآسانی ایک باپ اپنی بیٹی کے ساتھ، ایک بھائی اپنی بہن کے ساتھ بیٹھ کر دیکھ رہا ہے، 20 سال پہلے ان مناظر کا تصور کرنا جرم تھا، لیکن آہستہ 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 یہ چیزیں ہماری رگوں میں بسا دی گئیں، ہمیں سکھا دیا گیا، ہمیں بتا دیا گیا ایک ایک کر کے آہستہ آہستہ۔ اب کیا ہے، اب وہ بڑی بڑی چیزیں جو کسی دور میں جرم تھے گناہ تھے ہمارے لیے آسان ہو گئے، ہم بآسانی ان کو قبول کر رہے ہیں۔ کوئی عورت بے پردہ جا رہی ہے جاتی رہے، کوئی عورت بغیر دوپٹے کے ہے ٹھیک ہے اس کی مرضی ہے۔ میرے بھائی یہ جب شیخ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ بے لباسی عریانی اور فحاشی یہ بذات خود اللہ کے غضب کی دلیل ہے، یہ گناہ تو ہے لیکن اس گناہ کا معاشرے میں پھیل جانا اللہ کے غضب کی دلیل ہے، اور وہ اس بنیاد پر ہے جو بنیاد اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیا کہ جب آدم اور حوا نے اللہ کی نافرمانی کی تو لباس جنت کا غائب ہو گیا، بے لباس ہو گئے، اللہ ناراض ہوا اور ان کو بے لباس کر دیا۔ تو جہاں جہاں تم دیکھو بے لباسی ہے سمجھو اس معاشرے سے اللہ ناراض ہے، اللہ نے ان کو توفیق ہی نہیں دی کہ ان سے کوئی دین کا خیر کا بھلائی کا کام لے۔ تو اس انداز میں اس چیز کو، اس حملے کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ عورت کو جو کہا جاتا ہے، عورت نہیں جانتی مرد کس انداز کا ہے، مرد کیا سوچتا ہے۔ میں یہ بات بھی اکثر عرض کرتا ہوں کہ عورت کو صرف چند لمحوں کے لیے، 5 منٹ کے لیے وہ سوچ اور وہ دماغ دے دیا جائے جو مرد کے پاس ہے، تو اسے سمجھ میں آ جائے گا کہ اللہ نے عورت کو پردے کا حکم کیوں دیا ہے۔ عورت کو سمجھ میں آ جائے گا کہ اللہ نے اس کو کیوں کہا ہے کہ اپنے آپ کو ڈھانپ کر رکھے، اللہ نے کیوں کہا ہے اس دور کی پاک باز عورتوں کو پاک باز مردوں کے سامنے جاتے وقت یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابیبہن، اپنی بیویوں سے کہیے، اپنی بیٹیوں سے کہیے، مومنوں کی عورتوں سے کہیے کہ ان کی چادریں اوپر سے نیچے کی جانب ان کے سینے پر آ جائیں، ان کے سینے پر پڑ جائیں اور وہ اپنے آپ کو چھپا کر رکھیں۔ کیوں کہا ہے، یہ پاک باز عورتیں تھیں، تاکہ ان کو اندازہ ہو کہ اس فحاشی کا تدارک کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے۔ اب آئیے چند لمحوں میں بات کرتا ہوں حل کی طرف۔ حل کیا ہے، حل دو ہیں، ایک تو وہ لوگ جو یہ نعرے لگا رہے ہیں، جو یہ کام کر رہے ہیں، جو شیطان نے کیا تھا وہ نعرے وہ باتیں وہ کام عورت کی آزادی کے، عورت کی آزادی وزادی کوئی چیز نہیں ہے، عورت کی عزت اصل چیز ہے، اور عورت کی عزت اس وقت ہوتی ہے جب عورت گھر میں ہو، جب عورت کا احترام کیا جائے، جب گھر میں داخل ہونے والا جاندار ہٹا کٹا مضبوط طاقتور مرد بیٹے کی صورت میں داخل ہو تو اپنی ماں سے سلام کرے، اپنی ماں کی خدمت کرے، اپنی ماں کے سامنے آواز اونچی نہ کرے، اپنی ماں سے ادب کے ساتھ بات کرے۔ یہ احترام، یہ ہے عزت جو اللہ نے عورت کو عطا کی ہے۔ یہ عزت اور احترام تھوڑی ہے کہ عورت ساری زندگی جانوروں کی طرح زندگی گزارے، مرد اس کو اپنی مرضی سے استعمال کرے، اور جب عورت کے اندر سے جاذبیت، اس کی جوانی اور اس کی خوبصورتی ختم ہو جائے تو اپنے بڑھاپے میں زندگی گزارنے کے لیے وہ کسی کتے اور بلی کا سہارا لے کر زندگی گزارے، یہ معاشرہ تھوڑی شریعت نے ہمیں دیا۔ ہاں وہ لوگ جو ہیں ان کے لیے ایک بات ذہن میں رکھیں، ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، یہ لوگ جو ایماندار طبقے میں فحاشی پھیلانا چاہتے ہیں، یہ انٹرنیٹ ہے، یہ موبائل ہے، یہ ٹی وی ہے، یہ ڈرامے ہیں جو ہمارے گھروں کے اندر خواتین دیکھتی ہیں، ان کو دکھائے جاتے ہیں، ان کو آزادی دی جاتی ہے، ان کو اس انداز کے لباس پہننے کی تعلیم دی جاتی ہے، ان کو حرمت والے جو رشتے ہیں ان رشتوں کو پامال کرنے کے طریقے ان ڈراموں اور انٹرنیٹ کے ذریعے سے سکھائے جاتے ہیں، جو یہ چاہتے ہیں کرنا وہ کریں،
لیکن ایک بات یاد رکھیں، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ان کے لیے اللہ کی طرف سے سزائیں ہیں، صرف سزائیں نہیں ہیں بلکہ دردناک سزائیں ہیں، ان کے انجام نہ دنیا میں اچھے ہوتے ہیں اور نہ آخرت میں. بہت کم اعمال ایسے ہیں کہ جن کی سزائیں دونوں جہان میں ملتی ہیں، بہت کم گناہ ایسے ہیں جن کی سزائیں دونوں جہان میں ملتی ہیں. کچھ گناہوں کو دنیا میں اللہ نپٹا دیتا ہے، کچھ گناہوں کو دنیا میں نہیں نپٹاتا تو آخرت میں ان کا حساب و کتاب ہوتا ہے، لیکن کچھ گناہ ایسے ہیں جن کی سزا دنیا میں بھی ملتی ہے اور آخرت میں بھی ملتی ہے، جن میں سے یہ سر فہرست ہے، لوگوں کے اندر معاشرے کو برباد کرنے کے لیے فحاشی پھیلانا، کہ عورت تک حصول ممکن ہو جائے، عورت ایک بازار میں دکان پر بکنے والی چیز کی طرح ہو اور جب چاہے ہم اس عورت تک رسائی حاصل کر لیں، پیسہ خرچ کریں اور اس عورت تک پہنچ جائیں. شریعت نے نہیں چاہا. جو یہ لوگ یہ کام کرنا چاہتے ہیں، دردناک عذاب ہے دنیا اور آخرت میں. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے، اللہ کو پتہ ہے. اور جو لوگ اس طریقے کے کام کرتے ہیں ان کے دردناک عذاب انفرادی طور پر تو طرح طرح کے ہوتے ہیں، کسی کی چہرے پہ نحوست، کسی کی اپنی زندگی برباد. کئی لوگ ایسے ہیں جو آپ کے سامنے نعرے لگاتے ہوئے نظر آئیں گے، شوہر بیمار ہے، بیٹے نے خودکشی کر لی، بیٹی پاگل ہے، اور وہ عورت صبح شام بیٹھ کر عورتوں کے حقوق کے نعرے لگا رہی ہے. اپنے گھر کی حالت یہ ہے کہ شوہر بستر مرگ پر ہے، بیٹے نے خودکشی کر لی، بیٹی پاگل ہے، گھر خاندان پورا خود کا برباد ہے. گھر کی یہ نعمت، یہ احساس، یہ خوشی، اس سے وہ محروم ہے. اور معاشرتی سطح پر، پورے معاشرے کے اندر اگر فحاشی پھیلتی ہے تو یہ بات ذہن میں رکھیں، لم تظہر الفاحشۃ فی قوم حتى یعلنوا بها، کسی قوم میں فحاشی ہوتی ہے اور علی اعلان ہوتی ہے، کھلم کھلا ہوتی ہے، لوگ بدکاری کرتے ہیں، لوگ بد نظری کرتے ہیں، لوگ بے حیائی کرتے ہیں، پردہ ختم ہو جاتا ہے، تو اس قوم کے اندر اللہ کی طرف سے سزائیں آتی ہیں. اور اس میں سب سے پہلے طاعون کی بیماری اور ایسی ایسی بیماریاں جو ان کے آبا و اجداد نے کبھی ان کے نام نہیں سنے ہوتے، وہ بیماریاں ان کے اندر پھیلتی ہیں. سنن ابن ماجہ مسلم احمد کی حدیث ہے اور قابل قبول حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھ کر یہ پانچ باتیں بتائی تھیں مہاجرین کو، کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں جب لوگوں میں پھیل جائیں گی تو ان کے ساتھ یہ ہوگا، جس میں فحاشی سر فہرست تھی. لم تظہر الفاحشۃ فی قوم قط حتى یعلنوا بها الا فشا فیهم الطاعون والارجاع التي لم تكن مضت فی اسلافهم الذين مضوا، ایسی ایسی بیماریاں ان کے اندر پھیلیں گی جن بیماریوں کا ان کے آبا و اجداد نے نام بھی نہیں سنا ہوگا. جیسے جیسے فحاشی بڑھتی ہے عالل اعلان معاشرے کے اندر، ویسے ویسے اللہ کی طرف سے پکڑ اور سزا بیماریوں کی شکل میں پھیلتی ہے. اکثر بیماریوں کا تعلق انسان کی بے راہ روی کے ساتھ ہوتا ہے، مضر بیماریوں کا اور متعدی بیماریوں کا اکثر تعلق انسان کی بے راہ روی کے ساتھ ہوتا ہے. اب اس کی اگر تفصیل جاننا چاہیں تو وہ بیماریوں کے حوالے سے آپ جانتی ہیں. تو یہ بیماریاں اس انداز میں پھیلتی ہیں، اللہ کی طرف سے پکڑ آتی ہیں. میں اس معاشرے کا بھی حصہ ہوں، میں اپنے گھر کا بھی ذمہ دار ہوں، میں گھر کا بڑا ہوں تو بھی ذمہ دار ہوں، میں گھر کا چھوٹا ہوں تو بھی ذمہ دار ہوں. گھر کا ہر فرد، الا کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر شخص نگران ہے، ذمہ دار ہے، اور اس سے اس کی ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا. یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ میرے گھر کی بچیاں، میری بیوی یا میرے ماتحت افراد وہ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں مجھے پتہ نہیں ہے. ہاں میں بڑا ہوں، معاشرے نے مجھے سکھا دیا کہ ان پر خرچ کرنا میری ذمہ داری ہے، تو لاکھوں کا فون ان کے ہاتھ میں لا کر دے دیا، جس میں انٹرنیٹ پہ کیا کچھ ہوتا ہے وہ اس تک رسائی ان کے لیے ممکن ہے. میں کسی کے بارے میں بات نہیں کر رہا، لیکن ایک بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ کچے ذہن ہوتے ہیں، تربیت نہیں ہوتی، شیطان حاوی ہوتا ہے، شیطان بار بار حملے کرتا ہے، گناہوں سے بچنا ہے. یوسف علیہ السلام جیسی شخصیت ایسے موقعوں پر اللہ کی پناہ مانگے اور خود یہ اقرار کرے، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، میں اپنے نفس کو پاک صاف قرار نہیں دیتا کہ میں خود بچا ہوں. انسان کا نفس، اس کی خواہشات تو اسے گناہوں پر ابھارتی ہیں، اس کا نفس تو گناہوں کی طرف بھاگتا ہے، وہ بچ سکتا ہے جس پر میرا پروردگار رحم کر دے. آپ اسباب پورے مہیا کر دیں گناہوں کے اور نگرانی نہ کریں، کیونکہ ہمیں معاشرے میں یہ سکھا دیا گیا کہ آزادی کیا ہے، کہ جی آپ کے بیٹے کا موبائل ہے آپ چیک نہیں کر سکتے، آپ اسے دیکھ لیں، یہ اس کی پرائیویسی ہے.
یہ اس کے حقوق ہیں. بھاڑ میں جائیں ایسے حقوق جن حقوق کی وجہ سے ہمارا معاشرہ اور ہماری نسلیں تباہ و برباد ہوں. باپ کو پتا ہونا چاہیے میرے بیٹے اور بیٹی کے موبائل میں کیا ہے, وہ کیا دیکھتا ہے, وہ کیا کرتا ہے, وہ کس سے بات کرتا ہے, کس سے اس کے میسیجز پر بات ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں ماں اور باپ کے علم میں ہونی چاہیے. یہ غفلت والی زندگی قابل قبول نہیں ہے. اسی وجہ سے یہ چھوٹا سا ایک موبائل ہے, میں یہ جگہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ باتیں بتاؤں. کتنے واقعات تو آپ خود پڑھتے ہیں, کتنے واقعات ہم نے خود سنے ہیں, لوگوں کے مسئلے آتے ہیں کہ صرف اس ایک چھوٹے سے موبائل کی وجہ سے بڑے بڑے ایسے گھر کہ جہاں پر تصور نہیں تھا کسی قسم کی فحاشی اور اوریانی کا, بالکل باپردہ لوگ تھے, باپردہ بچیاں تھیں, اس موبائل نے ان کی بچیوں کو گھر سے بھگا دیا. بھاگ گئی گھر سے بچی, کسی کام کے نہ رہے. کیا وجہ تھی؟ موبائل دے دیا, غفلت میں پڑ گئے, چیک کرنا چھوڑ دیا, دیکھنا چھوڑ دیا, اپنی ذمہ داری سے غفلت برتی, اور نتیجہ یہ نکلا. کیوں؟ کیونکہ وہ بچی یا بچہ, اس کو پتہ نہیں ہے میرے لیے کیا بہتر ہے اور کیا بہتر نہیں ہے, میرے لیے کیا اچھا ہے اور کیا برا ہے. یہ ایک انسان جو اپنی زندگی تجربات سے گزار کر آگے بڑھ چکا ہے وہ جانتا ہے. اسے چاہیے کہ اپنے اولاد کی تربیت کرے, محبت سے بھی سمجھائے, سختی بھی کرے, نگرانی بھی کرے, ہر چیز کا اسے پتہ بھی ہو, حکمت کے ساتھ چلے تاکہ اسے ان چیزوں کے تدارک کا موقع مل سکے. اس وقت فحاشی کا سب سے بڑا ذریعہ یہ چھوٹا سا موبائل ہے, سب سے بڑا ذریعہ ہے. ہر چیز دنیا کی میسر ہے, اس کے اندر ہر چیز تک رسائی ممکن ہے. دنیا کی ہر خبر, ہر اطلاع, ہر معاملے کے بارے میں اس موبائل کے ذریعے سے پتہ چل جاتا ہے. اور کوئی چیز چھوڑی ہی نہیں گئی کہ جو اس موبائل کے ذریعے سے جس تک ہم نہ پہنچ سکتے. جب حملے اتنے کثرت کے ساتھ ہوں تو غفلت کی زندگی نہیں گزاری جا سکتی, پھر اس کے لیے تیاری بھی مضبوط کرنی پڑتی ہے. اور یہ یاد رکھیں, فحاشی پھیلتی ہے تو اللہ کے عذاب آتے ہیں, تکالیف آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں. عزت کی حفاظت شریعت نے رکھی, احتیاط پوری کیجئے, کسی بھی قسم کے شک اور شبے سے اپنے آپ کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی بچا کر رکھیے. کسی ایسے راستے کی طرف بھی نہ جائیے, کسی ایسی چیز کی طرف بھی نہ جائیے جو انسان کو گناہ کی طرف لے جائے. آپ یہ واقعہ بارہا سنتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے, رمضان کی راتیں تھیں, عبادت والی راتیں تھیں, مسجد کے اندر رات کے وقت آپ کی اپنی بیوی آپ سے ملنے کے لیے آئی تھی, سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات کے لیے آئی. رات کا وقت تھا, تنہائی تھی, اللہ کے نبی خود مسجد سے نکلے کہ اس اپنی بیوی کو اس کے گھر تک چھوڑ کر آئے. جیسے ہی نکلے مسجد سے گھر جانے کے لیے, تھوڑا ہی فاصلہ تھا, دو صحابی گزرتے ہوئے دور سے جا رہے تھے. انہوں نے سلام کیا, آپ نے سلام کا جواب دے کر ان کو روکا اور کہا الا انہا صفیہ, آپ کی بیوی صفیہ تھی, سودا نہیں صفیہ, الا انہا صفیہ بنت حیی, یہ میری بیوی صفیہ ہے جو میرے ساتھ عورت ہے. کیونکہ آپ اعتکاف میں تھے, آپ مسجد میں تھے, باہر نکلے ہیں, رات کا وقت ہے, بتایا جائے کہ یہ کون ہے, آپ مسجد سے کیوں نکلے. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی, سبحان اللہ, تعجب سے ان کی زبان سے نکلا, اللہ کے نبی آپ کے بارے میں ہم کوئی غلط تصور خیال لا سکتے ہیں کیا, آپ کے بارے میں کہ آپ کے ساتھ کوئی اجنبی عورت ہوگی اور رات کو آپ کس مقصد سے نکلے, آپ کے بارے میں تصور بھی حرام ہے. آپ نے فرمایا پھر بھی سنو, یہ بیوی ہے میری, ان شیطان یجری من ابن آدم مجرا الدم, کمبخت شیطان جو ہے وہ انسان کے جسم میں ایسے گھومتا ہے, ایسے اس کی شرائط ہے, وہاں وہاں تک رسائی ہے, جہاں جہاں تک خون جس طریقے سے دوڑتا ہے, پھرتا ہے, چلتا ہے, پہنچتا ہے کونے کونے تک. یہ کمبخت انسان کی رگ رگ سے واقف ہے, کہاں سے بہکے گا, کہاں سے بھٹکے گا, کچھ نہیں تو کچھ نہ کچھ بس بسا دماغ میں ڈال ہی دیتا ہے. ہر قسم کے شک اور شبے سے پاک دامنی کی زندگی گزارنے کے لیے انسان کو دور رہنا چاہیے, اپنے آپ کو با حیا بنا کر رہے. اور وہ حیا جو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے اندر موجود ہے, اپنی خود ساختہ حیا اور فحاشی کے پیمانے کو رد کر دیجیے. ہمارا معاشرہ کن چیزوں کو حیا سمجھتا ہے, ہمارا معاشرہ کن چیزوں کو فحاشی سمجھتا ہے, وہ فحاشی اور حیا کے پیمانے نہیں ہیں. معاشرہ کیا ہے؟ میں اور آپ ہیں. میں نے اور آپ نے جس چیز کو مل کر سمجھا کہ یہ بہتر ہے وہ بہتر ہو جائے گی, یا وہ چیز بہتر ہوگی جس کو اللہ اور اس کے رسول نے بہتر قرار دیا ہے. اللہ ہمارا خالق ہے, اس نے جس چیز کو صحیح کہا ہے وہی صحیح ہے, وہی ہمارے لیے بہتر ہے. اس نے جس چیز کو غلط کہا ہے وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے, ہماری نسلوں کے لیے نقصان دہ ہے. اس لیے انسان اپنے ایمان کو اگر بچانا چاہتا ہے, کیونکہ حیا کا تعلق ایمان کے ساتھ ہے, اپنے ایمان کو اگر بچانا چاہتا ہے حیا کے ساتھ,
اپنی حیا کو، اپنی عزت کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے تو اسے شریعت کے ڈھانچے کے اندر آنا پڑے گا، شریعت کے اصول حیا کے اعتبار سے، فحاشی کے اعتبار سے ان کو سمجھنا پڑے گا، نہیں تو پھر یہ کورونا بھی آتا رہے گا، کبھی بارشیں بھی ہوتی رہیں گی، کبھی ٹڈی کے حملے بھی ہوتے رہیں گے، کبھی کاروبار بھی تباہ ہوتے رہیں گے، کبھی نقصانات بھی ہوتے رہیں گے، اور ہم یہی سمجھیں گے یہ تو امریکہ اور یورپ کی سازشیں تھیں، یہ تو فلاں کا مسئلہ تھا، فلاں کا مسئلہ تھا، کبھی اپنے اوپر غور نہیں کریں گے کہ ہماری بھی کیا غلطیاں تھیں، اللہ نے ہمارے ساتھ ایسا کیوں کیا، پھر بھی اللہ نے ہمیں بہت سے معاشروں سے بہتر رکھا ہے، اللہ کا فضل ہے، ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ کی اس نعمت کا، اس احترام کا، اللہ کے ہمارے اس حفاظت کا کچھ خیال ہمیں بھی کرنا چاہیے کہ اللہ ہم پر کرم کر رہا ہے تو ہمیں پلٹ کر اللہ کی عبادت بڑھ کے کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے۔ اقول قولی ہذا واستغفر اللہ لی ولکم، آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔